ایک صاحب نے مجھ سے سوال کیا نیو یارک میں کہ وہ قرآن کو مانتے ہیں، محمد کو بھی مانتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کو، پھر مسلمان کیوں نہیں ہیں؟ یہ سوال تھا ان کا. قادیانی قرآن کو بھی مانتے ہیں، حضرت محمد کو بھی مانتے ہیں، مسلمان کیسے کہتے ہیں؟ جو قرآن کو مانے اور حضرت محمد کو مانے صلی اللہ علیہ وسلم کو، پھر مسلمان کیوں نہیں ہے؟ یہ یہودی تھا سوال کرنے والا. میں نے کہا میرے بھائی تم کون ہو؟ یہودی. کیوں؟ موسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہو، تورات کو مانتے ہو. عیسائی موسیٰ کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ کہتا مانتے ہیں. تورات کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے؟ مانتے ہیں. میں نے کہا عیسائی جو ہیں موسیٰ علیہ السلام اور تورات کو ماننے کے باوجود یہودی نہیں ہیں، اگر وہ یہودی ہونے کا کلیم کریں گے تو مانو گے؟ نو. کیوں؟ کہتے کہ وہ تورات کو بھی مانتے ہیں، موسیٰ کو بھی مانتے ہیں، لیکن اس کے بعد ایک اور نبی کو مانتے ہیں، ایک اور کتاب کو مانتے ہیں. بے شک مانتے پھر ہیں تورات، بے شک مانے وہ موسیٰ علیہ السلام کو، لیکن ان کے بعد وہ انجیل کو بھی مانتے ہیں اور عیسیٰ کو بھی مانتے ہیں، اس لیے وہ یہودی نہیں ہیں. میں نے کہا آگے چلو. عیسائیوں کے بعد میں مسلمان ہوں الحمدللہ، تورات کو بھی مانتا ہوں، موسیٰ کو بھی مانتا ہوں، عیسیٰ کو بھی مانتا ہوں، انجیل کو بھی مانتا ہوں. اگر خدا نہ کرے، خدا نہ کرے، میں مثال کے طور پر کروں، میں کلیم کروں کہ میں یہودی ہوں، مانو گے؟ کہ نہیں. اس لیے کہ تم عیسیٰ اور انجیل کے بعد ایک اور نبی کو مانتے ہو، محمد کو مانتے ہو، قرآن کو مانتے ہو علیہ الصلوات والتسلیمات. میں نے کہا میرے بھائی یہی مسئلہ ہے، عیسائی موسیٰ علیہ السلام اور تورات کو ماننے کے باوجود یہودی نہیں کہلا سکتے، اس لیے کہ انہیں نبی مانتے ہیں، نئی کتاب مانتے ہیں. مسلمان موسیٰ علیہ السلام اور تورات اور عیسیٰ علیہ السلام اور انجیل کو ماننے کے باوجود نہ یہودی کہلا سکتے ہیں نہ عیسائی کہلا سکتے ہیں. کیوں؟ ان کے بعد حضرت محمد کو مانتے ہیں اور قرآن کو مانتے ہیں. میں نے کہا میں یہ چیلنج نہیں کرتا، مانتے ہوں گے قادیانی قرآن کو، مانتے ہوں گے، حضرت محمد کو بھی مانتے ہوں گے، میں چیلنج نہیں کرتا، اس بات میں نہیں پڑتا میں. لیکن جس اصول پر پہلا تسلسل چل رہا ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اور قرآن کے بعد مرزا غلام احمد کو نبی مان کر اور اس کی کتاب تذکرہ کو وہی مان کر وہ مسلمانوں میں شامل نہیں. اگر حضرت عیسیٰ اور انجیل کو ماننے والے الگ مذہب ہیں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو ماننے والے الگ مذہب ہیں، تو اس کے بعد کسی بھی نبی اور کسی بھی وحی کو ماننے والے الگ مذہب ہیں. تو نے کہا ٹھیک ہے، یہ بات تو سمجھ میں آئے گا. انسان کہتا ہے میری بات سمجھ میں آ گئی ہے. اچھا ان کے حقوق کیا، کیوں تم پامال کرتے ہو، حقوق کیوں نہیں مانتے؟ میں نے کہا کون سے حقوق؟ تو ان کا کلیم یہ، ان کا دعویٰ یہ ہے کہ ہمارا ٹائٹل اسلام کا رہے گا. میں نے کہا میں تم سے پوچھتا ہوں، ایک فرم ہے، کمپنی ہے، 100 سال سے ایک ٹریڈ مارک پر، ایک نام پر کام کر رہی ہے. اس کا ایک نام ہے، اس کی ایک ساکھ ہے، اس کا ٹریڈ مارک ہے، لوگو ہے اس کا. اس میں سے 2-4 آدمی الگ ہو کر ایک نئی کمپنی بنا لیتے ہیں. کیا ان کا بنا لیں؟ ایک 100 سال سے چلے آنے والی کمپنی کے 4 آدمی الگ ہوتے ہیں، ایک الگ کمپنی بنا لیتے ہیں. یہ نئی کمپنی پرانی کمپنی کا نام استعمال کرنے کا حق رکھتی ہے؟ لوگو استعمال کرنے کا حق رکھتی ہے؟ ٹریڈ مارک استعمال کرنے کا حق رکھتی ہے؟ اور اگر کمپنی نئی ہے، نام پرانی کا استعمال کریے، قانون اس کو کیا کہتا ہے؟ دنیا کے کسی ملک کا قانون کسی فرم سے الگ ہو کر نئی فرم بننے والی کو پرانی فرم کا نام استعمال کرنے کا حق دیتا ہے؟ اس کا ٹریڈ مارک استعمال کرنے کا حق دیتا ہے؟ اس کا لوگو استعمال کرنے کا حق دیتا ہے؟ جب دنیا کی کسی قانون میں اس کی گنجائش نہیں ہے، تو یہاں یہ فراڈ کیوں روا رکھا جا رہا ہے؟ میں نے کہا بات یہ نہیں ہے کہ ہم ان کے حقوق نہیں مانتے. میرا ایک سوال ہے، میں پاکستان سے تعلق رکھتا ہوں، پاکستان کے حوالے سے، پاکستان میں عیسائی رہتے ہیں یا نہیں رہتے؟ یہودی رہتے ہیں یا نہیں رہتے؟ سکھ رہتے ہیں یا نہیں رہتے؟ ہندو رہتے ہیں یا نہیں؟ ہم نے کبھی کس پہ چڑھائی کی ہے کہ وہ جلسہ کیوں کر رہا ہے جی، وہ کیوں اپنی تبلیغ کر رہا ہے جی، وہ کیا کر رہا ہے جی؟ ابھی سوال ہی نہیں. سکھ تو اتنے آتے جاتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آتا ہے سال میں کہ لگتا ہے کہ ہر طرف سکھ ہی سکھ ہیں. سال میں ایک ایسا موقع آتا ہے کہ ہر طرف پگڑیاں ہی پگڑیاں نظر آتی ہیں. کبھی کسی عالم دین نے سوال اٹھایا ہو؟ سوال یہ ہے کہ عیسائیوں پر سوال کیوں نہیں ہے؟ یہودیوں پر کیوں نہیں ہے؟ سکھوں پر کیوں نہیں ہے؟ ہندوؤں پر کیوں نہیں ہے؟ قادیانیوں پر کیوں ہے؟
وہی بات جو حضرت مولانا عبدالحفیظ مکی دامت برکات مجھے فرمائی تھی، میں اپنے انداز میں کر رہا ہوں کہ ہندو اپنے آپ کو ہندو شو کر کے بات کرتے ہیں، وہ ہمارے حقوق پہ کلیم نہیں کرتے، ہندو اپنے حقوق کے دائرے میں رہتے ہیں، سکھ اپنے حقوق کے دائرے میں رہتے ہیں، ہمارے حقوق کلیم نہیں کرتے، عیسائی اپنے حقوق کے دائرے میں رہتے ہیں، ہمارے حقوق پر کلیم نہیں کرتے، قادیانی اپنا سٹیٹس تسلیم نہیں کر رہے اور ہمارے حقوق اپنے نام الاٹ کرانا چاہتے ہیں، یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ اس لیے زیادتی ہم نہیں کر رہے، زیادتی قادیانی کر رہے ہیں، اور اس زیادتی پر بین الاقوامی رایاما یا لابیاں یا یہ ہیومن رائٹس کے ادارے یا کمیشن، وہ قادیانیوں کی سپورٹ کر کے ہمارے جذبات مجروح کر رہے ہیں، ہمارے عقائد، ہمارے مفادات اور ہمارے جو سٹیٹس ہے اس کو مجروح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔